فرصت ہے کسے جو سوچ سکے پس منظر ان نفسانوں کا، فرصت ہے کسے جو سوچ سکے پس منظر ان نفسانوں کا، کیوں خواب طرب سب خاک ہوئے، کیوں خون ہوا ارمانوں کا، کیوں خواب طرب سب خاک ہوئے، کیوں خون ہوا ارمانوں کا، تاریخ کے سینے میں اب تک ہیں دفن وہ سارے ہنگامے، تاریخ کے سینے میں اب تک ہیں دفن وہ سارے ہنگامے، انسانوں کے ہاتھوں دنیا میں کیا حال ہوا انسانوں کا، طاقت کے نشے میں چور تھے جو توفیق نظر جن کو نہ ملی، طاقت کے نشے میں چور تھے جو توفیق نظر جن کو نہ ملی، مفہوم نہ سمجھے وہ ناداں قدرت کے لکھے فرمانوں کا، پستے ہیں بلاخر وہ ایک دن اپنے ہی ستم کی چکی میں، پستے ہیں بلاخر وہ ایک دن اپنے ہی ستم کی چکی میں، انجام یہی ہوتا فرعونوں کا حامانوں کا، پستے ہیں بلاخر وہ ایک دن اپنے ہی ستم کی چکی میں، انجام یہی ہوتا آیا فرعونوں کا حامانوں کا، کم مایا ہے پر قدرت نے ہمیں احساس کی دولت بخشی ہے، کیا بات، کم مایا ہے پر قدرت نے ہمیں احساس کی دولت بخشی ہے، ہر آنکھ سے آنسو پوچھیں گے، دکھ بانٹیں گے سب انسانوں کا، جب زخم لگے تو چہروں پر پھولوں کا تبسم لہرائے، جب زخم لگے تو چہروں پر پھولوں کا تبسم لہرائے، فرزانوں کا اتنا ظرف کہاں، یہ حوصلہ ہے دیوانوں کا، جب زخم لگے تو چہروں پر پھولوں کا تبسم لہرائے، فرزانوں کا اتنا ظرف کہاں، یہ حوصلہ ہے دیوانوں کا، اے صبر و رضا کے متوالو اٹھو تو صحیح دیکھو تو صحیح، اے صبر و رضا کے متوالو اٹھو تو صحیح دیکھو تو صحیح، طوفانوں کے مالک نے آخر رخ پھیر دیا طوفانوں کا، طوفانوں کے مالک نے آخر رخ پھیر دیا طوفانوں کا، جھنکار پہ سونے چاندی کی ہوتا ہے ضمیروں کا سودا، جھنکار پہ سونے چاندی کی ہوتا ہے ضمیروں کا سودا، اس دور خرابی میں یارو خطرہ ہے بہت ایمانوں کا، اب آئے جو یار کی محفل میں جان رکھ کے ہتھیلی پر آئے، اب آئے جو یار کی محفل میں جان رکھ کے ہتھیلی پر آئے، اس راہ پہ ہر سو پہرا ہے کم فہموں کا نادانوں کا، ہم دین خدا کے پرچم کو اونچا ہی اڑاتے جائیں گے، ہم دین خدا کے پرچم کو اونچا ہی اڑاتے جائیں گے، جو طوفانوں کے پالے ہوں کیا خوف انہیں طوفانوں کا، اور آخری شعر ہے کہ آندھی کی طرح جو اٹھے تھے اب گرد کی صورت بیٹھے ہیں، آندھی کی طرح جو اٹھے تھے اب گرد کی صورت بیٹھے ہیں، ہے میری نگاہوں میں ثاقب انجام بلند ایوانوں کا، آندھی کی طرح جو اٹھے تھے اب گرد کی صورت بیٹھے ہیں، ہے میری نگاہوں میں ثاقب انجام بلند ایوانوں کا۔